अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। शरई मसाइल की इस नशिस्त में तमाम हाज़रीन व नाज़रीन का खैर मक़दम है। तमाम हज़रात पूरी तवज्जो के साथ अपने अपने जवाबात समाअत फरमाएँ। ये नशिस्त मुहर्रम से मुताल्लिक़ मसाइल के जवाबात के लिए ख़ास कर दी गई। वजह यह कि मुहर्रम की पहली तारीख़ से लेकर अब तक मुहर्रम में होने वाले मामलात, रसूमात और रिवाजों के ताल्लुक़ से लोगों ने इतने सवालात किए कि इस नशिस्त को सिर्फ़ और सिर्फ मुहर्रम के लिए ख़ास कर दिया गया। सवालात ज़्यादा हैं और सवालात बहुत से ऐसे हैं जो एक दूसरे से मिलते भी हैं, इसलिए जिन सवालात के मफ़हूम एक ही हैं उनमें से किसी एक का जिक्र किया जाएगा, बाकी हज़रात उसी को अपना जवाब भी समझ लें। चूँकि हमारे यहाँ अहले सुन्नत व जमात में मुख्तलिफ़ मकामात पर मुख्तलिफ़ रिवाज हुआ करते हैं और मुख्तलिफ़ मामलात व मामूलात राइज हैं, उन्हीं को लेकर लोगों में बेचैनियाँ और इज़्तिराब की कैफियत होती है, तो फिर वो रुजू करते हैं, जो अच्छी बात है। बहरहाल उन तमाम सवालात के जवाबात बितफ़सील दिए जाएंगे। आप तमाम हज़रात गौर से समाअत फरमाएँ। पहले हम सवालात ले रहे हैं उन लोगों के जिन्होंने मुहर्रम में होने वाले लंगर और मुहर्रम में कायम की जाने वाली सबीलों के ताल्लुक़ से सवालात किए। चुनांचे एक साइल ने सवाल किया है, रोज़े के दिन खाने पीने की दावत देना, लंगर करना किस तरह दुरुस्त हो सकता है? क्योंकि एक तरफ तो आक़ाए करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम रोज़े की ताकीद फरमा रहे हैं और दूसरी तरफ अक्सरियत इस रोज़े से मशगूल है। गालिबन कहना ये चाह रहे हैं कि अक्सरियत रोज़ा नहीं रखती, तो ये कैसे दुरुस्त हो सकता है कि जिस दिन रोज़े की ताकीद की जा रही है उसी दिन लंगर किया जाए? दूसरा सवाल है कि सुन्नी, अहले हदीस, गैर मुक़ल्लिद, जमात इस्लामी तमाम मकातिब फ़िक्र का इस बात पर इजमा है कि आशूरे के दिन रोज़ा सुन्नत है, लेकिन फिर भी कुछ लोग लंगर का इसी दिन एहतिमाम करते हैं और इसी दिन लोगों को खाना खिलाते हैं और लोगों को खाने की दावत देते हैं, तो ऐसा करना क्या दुरुस्त है? एक सवाल इसी ताल्लुक़ से यह है कि जो लोग लंगर का एहतिमाम करते हैं उन पर शरीयत का क्या हुक्म लगेगा? इन तीनों सवालात का ताल्लुक़ लंगर से है, यानी मुहर्रम में कुछ हज़रात जो खाना खिलाने या लंगर तकसीम करने का एहतिमाम करते हैं, ये करना जायज़ है या जायज़ नहीं है? लंगर के ताल्लुक़ से एक मुख्तसर सी गुफ्तगू आप समाअत फरमाएँ। उससे पहले जिन साहिब ने भी ये सवाल भेजा है जिसमें इजमा का कलिमा इस्तेमाल किया गया है, उनसे गुजारिश है कि इस तरह के कलिमात जिनका मफहूम आप नहीं समझते या जिनकी तारीफ आपको नहीं मालूम है और वो इस्तिलाही कलिमा है, उन कलिमात का इस्तेमाल मत किया कीजिए, इसलिए कि ये इस्तिलाही कलिमात होते हैं, इनकी क्या शराइत हैं, कहाँ इजमा हो सकता है, कहाँ इजमा नहीं हो सकता है, वो कौन से उमूर हैं जिन पर इजमा किया जाता है और वो कौन से उमूर हैं जिन पर इजमा नहीं किया जा सकता। इसलिए आपको इस तरह के कलिमात इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, वही कलिमा इस्तेमाल कीजिए जिसका माना आप समझते हैं। अब लंगर के ताल्लुक से ये गुफ्तगू समाअत फरमा लें कि लंगर यानी दूसरों को खाना खिलाने का इंतज़ाम करना या दूसरों को खाने के लिए कोई सामान वगैरह देना, इसी को लंगर कहते हैं। इसमें कोई शक नहीं कि हदीस पाक में खाना खिलाने की फजीलतें आई हैं और उसको खैरुल उमूर यानी बेहतरीन काम बताया गया है, और लंगर करना और लंगर का एहतिमाम करना ये सब चीज़ें जायज़ हैं, नेक नियति के साथ की जाए तो महमूद व मुस्तहसन हैं। इसलिए कि रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर बेहतरीन अमल करार दिया है दूसरों को खाना खिलाना, इतामुत ताम, और लंगर भी उसी की एक शक्ल है। अब ये बात कि लंगर आशूरे के दिन किस तरह जायज़ हो सकता है, इसलिए कि इस दिन तो रोज़ा रखना सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम है, इसका जवाब यह है कि रोज़ा रखना किस किस दिन सुन्नत है ये एक अलग बात है, और किस दिन
लंगर करना जायज है या जायज नहीं है, ये एक अलग बात है। गालिबन आपके जहन में कहीं ना कहीं ये शुबा है कि लंगर करने की वजह से लोगों ने रोजा रखना छोड़ दिया है, तो ऐसा हरगिज हरगिज नहीं है। अगर लंगर नहीं भी होगा तब भी वही लोग रोजा रखेंगे जिन लोगों को रोजा रखने का शौक होगा या रोजा रखना चाहेंगे। और बहरहाल ये एक नफली रोजा है, हम किसी पर फर्ज नहीं कर सकते कि उस दिन का वो रोजा हर हालत में रखे। एक बात तो ये, फिर जो कयास आपने किया है ये कयास इंतहाई गलत है कि चूंकि उस दिन रोजा रखना सुन्नत रसूल है इसलिए लंगर करना कैसे दुरुस्त हो सकता है। फिर तो 12वीं शरीफ के दिन भी लंगर करना दुरुस्त नहीं रहेगा, इसलिए कि उस दिन भी रोजा रखना रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। हम अपने रोजे की वजह से किसी दूसरे पर पाबंदी नहीं लगा सकते। रोजा रखना सुन्नत है और इसके अलावा और अय्याम में भी रोजा रखना सुन्नत है। तो जिस तरह और अय्याम में लंगर की ममानात नहीं की जा सकती, वैसे ही आशूरे के दिन भी लंगर की ममानात नहीं की जा सकती। उम्मीद है कि आप तमाम हजरात अपने सवालात के जवाबात समझ गए होंगे कि रोजे का सुन्नत रसूल होना ये एक अलग चीज है और उस दिन लंगर का एहतिमाम करना इसका मतलब ये हरगिज नहीं है कि वो ये चाहता है कि आप रोजा ना रखें या लंगर करने वाला आपको रोजा ना रखने की दावत दे रहा है। वो लंगर का एहतिमाम उनके लिए कर रहा है जिनका रोजा नहीं है या जिनका रोजा है और वो अपने घर जाकर इफ्तार में खाना चाहते हैं उस लंगर को, उस तबर्रुक को, तो वो घर जाकर खा ले। इसी तरह से एक रिवाज है मुहर्रम में सबील का। लोग जगह जगह सबील लगाते हैं और हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए ईसाल सवाब करते हैं। इस ताल्लुक से जो सवालात आए हैं वो ये, एक साहब पूछ रहे हैं क्या मुहर्रम में सबील लगाना जायज है या नाजायज है? जवाब मरहमत फरमाएं। एक दूसरे साहब पूछ रहे हैं कि लोग कह रहे हैं कि मुहर्रम में पानी पिलाने से तो करबला वालों को और तकलीफ होगी क्योंकि उन पर तो पानी बंद था, तो फिर इन्हीं अय्याम में सबील लगाकर लोगों को पानी पिलाना ये कैसे सही हो सकता है और इस अमल से वो कैसे राजी हो सकते हैं? सबील लगाना यानी पानी पिलाने का इंतजाम करना, प्याऊ बनाना, लोग जो प्यासे हैं उनको पानी दिया जाए, उनके पानी पिलाने का इंतजाम और एहतिमाम किया जाए, इसी को सबील लगाना कहा जाता है। मुहर्रम के अय्याम में लोग खास तौर पर जगह जगह पर सबील लगाते हैं, कहीं पानी की कहीं शरबत की, ताकि लोगों को पानी पिलाया जा सके और इस पानी पिलाने पर जो सवाब मुरत्तब हो वो हम हजरत इमाम अली मकाम अलैहिस्सलाम की रूह को ईसाल कर सके। पानी पिलाने का इंतजाम करना यकीनन अच्छा काम है और इस काम का ईसाल सवाब करना ये भी अहादीस करीमा से साबित है कि रिफाह आम्मा और लोगों के फायदे के लिए जो काम हो, खुसूसन पानी पिलाना, इसका जिक्र तो हदीस में आया है क्योंकि ये एक बहुत ज़रूरत की चीज़ है और लोगों को इसकी ज़रूरत होती है। तो लोगों को पानी पिलाना यकीनन एक नेक और अच्छा काम है। इस पर अल्लाह तबारक व तआला हमें अजर व सवाब देगा। अब हम इमाम अली मकाम की बारगाह में उस सवाब को पेश करने के लिए हम सबील का एहतिमाम करते हैं, तो यकीनन जायज़ है, अच्छा काम है। खैर खैरात में सबको हिस्सा लेना चाहिए। आप भी हिस्सा लिया कीजिए, सबीलें कायम किया कीजिए, लंगर का एहतिमाम किया कीजिए। ये सब अच्छे काम हैं, इनमें किसी तरह का कोई हरज नहीं है। बस सबील को सबील रहने दीजिए, वहां पानी पिलाने का इंतजाम हो। इसी तरह लंगर को लंगर रखिए। हमेशा याद रखिए हुक्म असल चीज का बताया जाता है। अब अगर वहां आपने कुछ और लगा लिया या कुछ और रस्में राइज कर ली, उनसे अलग हटकर ये हुक्म सबील का है और लंगर का है कि ये दोनों अच्छे काम हैं और इन दोनों का सवाब इमाम अली मकाम अलैहिस्सलाम की बारगाह में पेश करने के लिए जो लोग मुहर्रम में लंगर का एहतिमाम करते हैं या सबील का एहतिमाम करते हैं वो करते रहें और इस उम्मीद से करते रहें कि हमारा पानी पिलाना इमाम अली मकाम अलैहिस्सलाम को नागवार नहीं गुजरेगा बल्कि अच्छा लगेगा। इसलिए कि यजीद ने पानी बंद किया था, हम अल्हम्दुलिल्लाह इमाम अली मकाम के मुहिब्बीन में हैं, उनके गुलामों में हैं। हम दुनिया को ये दर्स देना चाहते हैं
کہ وہ یزید تھا جس کی کمظرفی اتنی بڑی ہوئی تھی کہ اس نے پانی جیسی چیز اولاد رسول کے لیے بند کر دی تھی. ہم تو امام علی مقام کے ماننے والے ہیں. آل رسول تو آل رسول. ہم پانی پلانے میں مذہب و مسلک بھی نہیں دیکھتے، بلکہ جس کو بھی پانی پینے کی ضرورت ہے اس کو ہم پانی پلاتے ہیں. وہ اس کا ظرف تھا اور یہ امام علی مقام کے غلاموں کا ظرف ہے. ہم اس نبی کے ماننے والے ہیں جو امن و شانتی کا دین لے کر آیا. ہمارے ظرف اتنے چھوٹے نہیں ہیں کہ ہم کسی کے لیے پانی بند کر دیں، اور امام علی مقام اس سے ناراض نہیں ہوں گے. کربلا والوں کو اس سے تکلیف نہیں ہوگی، بلکہ وہ اس نیک جذبے سے اور خوش ہوں گے کہ آپ کے دل میں یہ نیک جذبہ ہے اور اس پر ثواب بھی مرتب ہوگا. امید ہے کہ آپ لوگ بھی اپنے جوابات سمجھ گئے ہوں گے. اب اس کے بعد ان سوالات کے جوابات پیش کیے جا رہے ہیں جن کا تعلق محرم میں کالے ہرے لال کپڑے پہننے سے ہے. سوالات یہ ہیں. ایک سوال یہ ہے کہ محرم میں مسلمانوں کو کالا لال ہرا کپڑا پہننا کیسا ہے؟ ایک صاحب نے مرزا پور سے سوال کیا ہے. ایک عالم صاحب کہتے ہیں کہ اگر آپ کے علاقے میں شیعہ نہیں ہیں تو لال ہرا کالا کپڑا پہننے میں مشابہت نہیں ہوگی، لہذا پہن سکتے ہیں. ایک صاحب پوچھ رہے ہیں کالا لال ہرا کپڑا پہننے میں مشابہت ہو تو ہر جگہ حرام ہوگا، جیسا کہ حضور نے فرمایا من تشبہ بقوم فہو منہم، یا جہاں تشبہ ہوگا وہیں حرام ہوگا. تشبہ کیا ہے، اس کی مکمل وضاحت فرمائیں. وارث صاحب نے پوچھا ہے کہ علماء نے کالے رنگ کو سوگ کی علامت بنایا ہے اور سوگ حرام ہیں، تو کیا کالے کپڑے پہننا بھی حرام ہوں گے محرم کے دنوں میں؟ ایک سوال یہ ہے کہ جس جگہ تعزیہ داری ہوتی ہو اس جگہ کالے ہرے لال کپڑے پہننا کیسا ہے؟ ایک صاحب پوچھ رہے ہیں کہ علماء نے فرمایا ہے کہ محرم میں کالے کپڑے پہننا تشبہ ہے، اور اگر تشبہ کی نیت نہ بھی ہو تو بھی ان کپڑوں سے بچنا چاہیے، اس کی کیا تفصیل ہے؟ ایک سوال یہ ہے جہاں شیعہ نہیں مگر لوگ تعزیہ داری کرتے ہیں تو کیا کالے ہرے لال کپڑے پہن سکتے ہیں؟ یہ تمام سوالات محرم میں کالے رنگ کے کپڑے کو پہننے سے متعلق ہیں اور کالے کپڑے کو ہی لے کر ہیں کہ کالا ہرا یا لال رنگ پہننا محرم میں کیسا ہے. ایک صاحب نے لکھا ہے کہ تشبہ کی مکمل وضاحت کر دی جائے. محترم، ان تمام سوالات کے جوابات مختصر سی گفتگو کے بعد آپ کی سمجھ میں آ جائیں گے. تشبہ کی مکمل وضاحت تو نہیں ہو سکتی، اس لیے کہ تشبہ کئی طرح کا ہوتا ہے. تشبہ محمود بھی ہے اور مذموم بھی ہے، اور پھر ان میں سے ہر ایک کی کئی قسمیں ہیں. اس تفصیل میں بہت وقت لگے گا. من تشبہ بقوم فہو منہم، یہ حدیث پاک آپ نے لکھی ہے، اور اس کو عام طور سے ہمارے یہاں انہی مواقع پر پیش کیا جاتا ہے جہاں تشبہ مذموم ہوتا ہے. تشبہ محمود سے متعلق اس حدیث کو ہمارے یہاں پیش نہیں کیا جاتا. جہاں سے جس کتاب سے بھی آپ نے یہ حدیث پاک لی ہے وہاں یہ چونکہ اس موقع پر پیش کی گئی ہے، اس تشبہ کے بارے میں پیش کی گئی ہے جو تشبہ مکروہ ہے، اس لیے ہم صرف اس تشبہ کے تعلق سے کچھ گفتگو کریں گے جو تشبہ مکروہ ہوتا ہے. باقی دیگر تشبہ کی بات نہیں کریں گے تاکہ آپ کے سوالات کے جوابات آپ تک پہنچ سکیں اور آپ اپنے سوال کے جواب کو اچھی طرح سمجھ لیں. تو تشبہ کے تعلق سے پہلے یہ سمجھیے کہ تشبہ کیا ہے. کسی مسلمان کا غیر مسلم کے ساتھ ان معاملات میں جو مذہبی نہیں ہیں، جو ان کا دینی شعار نہیں ہیں اور دنیاوی معاملات سے متعلق ہیں، رہن سہن، خوراک، پوشاک، ان معاملات میں مسلمان غیر مسلم کی مشابہت اختیار کرے، اس کا نام تشبہ ہے. اور یہی وہ ہے جس کی وجہ سے فقہاء کرام کراہت کا حکم لگایا کرتے ہیں. امید ہے کہ آپ نے سمجھ لیا ہوگا کہ تشبہ کیا چیز ہے، لیکن کچھ تفصیل اس کی ضروری ہے، اس لیے کہ تشبہ کو ہمارے یہاں ایک ایسی دوا کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے کہ ہم جہاں چاہتے ہیں تشبہ کہہ کر اور کسی عمل جائز کو بھی ناجائز یا کراہت کے دائرے میں لے آتے ہیں. تشبہ سے آپ یہ سمجھیے کہ تشبہ میں ضروری ہے کہ ہم
کسی غیر مسلم کی طرح بننے کا ارادہ کریں، جب تک ہمارا ارادہ نہیں ہوگا تب تک اس کو تشبہ کا حکم دے کر یا تشبہ کی وجہ سے اس فعل کو ناجائز یا مکروہ قرار نہیں دیا جا سکتا۔ چنانچہ اس تعلق سے البحر الرائق میں اس کے مصنف علامہ ابن نجیم حنفی نے بہت صاف الفاظ میں صراحت فرمائی ہے۔ وہ لکھتے ہیں ثم علم ان التشبہ باہل الکتاب لا یکرہ فی کل شیء، یہ بات ہمیشہ یاد رکھنا کہ اہل کتاب یا کسی غیر سے مشابہت اختیار کرنا یہ ہر چیز میں مکروہ نہیں ہے۔ اور اسی طرح کی بات علامہ حسکفی نے در مختار میں بھی فرمائی ہے۔ وہ فرماتے ہیں فإن التشبہ بہم لا یکرہ فی کل شیء، اس لیے کہ غیروں سے تشبہ، غیروں کی مشابہت ہر چیز میں مکروہ نہیں ہوا کرتی، بل فی المضمون و فیما یقصد بہ التشبہ، بلکہ ان چیزوں میں جو قابل مذمت چیزیں ہیں اور ان چیزوں میں جن میں تشبہ کا ارادہ کیا گیا ہو۔ اسی طرح علامہ شامی نے بھی رد المحتار میں وضاحت فرمائی ہے۔ وہ ایک مسئلے کے تعلق سے تفصیل کرتے ہوئے لکھتے ہیں اقول، میں کہتا ہوں وکراہۃ التشبہ باہل البدع مقررۃ عندنا ایضا لیکن لا مطلقہ بل فی المضمون وفیما قصد بہ التشبہ بہم۔ ان تمام عبارتوں کا خلاصہ یہ ہے کہ تشبہ مطلقاً ہر جگہ ممنوع و مکروہ نہیں ہوا کرتا، بلکہ انہی افعال میں ممنوع و مکروہ ہوگا جو قابل مذمت ہیں۔ اور دوسری بات یہ کہ تشبہ کرنے والے نے اس تشبہ کا ارادہ کیا ہو، یعنی اس عمل کو انجام دینے والے نے ان جیسا دکھنے کی کوشش کی ہو۔ اس کو اس طرح سمجھیے کہ اس اسلام کا منشا یہ ہے، اسلام چاہتا یہ ہے کہ ہم اور آپ اپنی عادات و اطوار میں، اپنے لباس میں، اپنی خوراک و پوشاک میں، اپنے اٹھنے بیٹھنے میں، اپنی تہذیب، اپنے چال چلن میں جو اسلامی شناخت ہے اس کو برقرار رکھیں۔ دوسروں کی شناخت کو اپنانا اور دوسروں کی شناخت کو پسند کرنا یہ کسی طرح بھی ایک اچھے مسلم کے لیے جائز و درست نہیں ہو سکتا۔ بالکل ویسے ہی جیسے آپ دیکھتے ہیں کہ میرے پیر صاحب ایک کلر کا رومال ڈالے ہوئے ہیں تو آپ بھی اسی کلر کا رومال ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں، اسی طرح آپ کو ان لوگوں کی عادتوں کو اپنانا چاہیے جو نیک لوگ ہیں، صالحین ہیں، اخیار ہیں، امت کے علماء ہیں، متقی و پرہیزگار لوگ ہیں۔ ان لوگوں کے عادات و اخلاق مت اپنائیے جو غیر مسلم ہیں، جو گمراہ ہیں، ان کے عادات و اخلاق کو مت اپنائیے۔ اسی کا حکم دیتے ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے وہ حدیث پاک ارشاد فرمائی ہے جو آپ نے سوال میں سماعت کی۔ بہرحال میں عرض یہ کر رہا تھا کہ ہمیں حکم ہے کہ ہم اپنی شناخت کو برقرار رکھیں، اس لیے فقہا نے یہ قانون بنایا کہ جو چیزیں دنیاوی معاملات میں بھی ان کے ساتھ خاص ہیں، اس طرح سے کہ وہ ہمارے معاشرے، ہمارے کلچر اور ہمارے رسم و رواج میں نہیں پائی جاتی، پھر کوئی شخص ان کا ارتکاب کرے اس لیے کہ وہ ان کی مشابہت اختیار کر رہا ہے یا ان جیسا دکھنا چاہتا ہے، تو اس کو مکروہ فرمایا۔ اگر یہ چیزیں نہیں ہیں تو پھر تشبہ کا حکم نہیں لگے گا، یعنی اگر وہ کام جس میں تشبہ کا حکم لگایا جا رہا ہے قابل مذمت نہیں ہے، جائز بلکہ محمود و مستحسن ہے، تو پھر تشبہ کا حکم نہیں لگایا جا سکتا۔ آپ تعجب کریں گے، حد یہ ہے کہ ایک خانقاہ کے بڑے شیخ نے اپنے مرید صادق سے یہ کہہ کر ذکر حسین کو منع کر دیا کہ محرم میں چونکہ روافض ذکر حسین مجالس میں کرتے ہیں اس لیے اس میں تشبہ بالروافض ہے، لہذا محرم میں اس طرح کی مجالس ان کا انعقاد نہ کیا جائے، بلکہ اگر کرنا ہی ہے تو محرم کے علاوہ کسی دوسرے مہینے میں مجالس کا انعقاد کریں۔ تو یہ تشبہ کا وہ معنی ہے، تشبہ کو وہ معنی پہنا دیا گیا جو معنی اس کا تھا نہیں۔ علامہ شامی نے صراحت فرمائی فی المضمون، وہ امر قابل مذمت ہونا چاہیے۔ اب قابل مذمت شرعاً ہو یعنی اس کو شریعت نے مضمون کہا ہو یا عرف عام اس کو برا سمجھتا ہو، لوگ اس کو برا سمجھتے ہوں، سماج اس کو برا جانتا ہو،
اور دوسری بات یہ کہ یہ ارتکاب کرنے والا اس تشبہ کا ارادہ کرے، یا حالات ایسے ہیں کہ اس بات کا یقین ہے کہ وہ تشبہ کا ہی ارادہ کر رہا ہے، تب پھر تشبہ کا حکم لگایا جائے گا، اور وہ تشبہ پھر ناجائز و مکروہ تحریمی ہوگا۔ اگر ایسا نہیں ہے، حالات ایسے نہیں ہیں کہ متعین ہو جائے کہ تشبہ کا ارادہ ہے اور نہ ہی اس نے تشبہ کا ارادہ کیا ہے، ایک جیسا ہو گیا ہے، تو اب پھر تشبہ کا حکم نہیں لگے گا۔ اس گفتگو کو سمجھنے کے بعد یہ بھی سمجھ لیجئے کہ تشبہ انہی معاملات میں ہوگا جو غیروں کے ساتھ خاص ہیں، ہمارے معاشرے، ہمارے سماج، ہمارے کلچر میں نہیں پائے جاتے۔ مثلا آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ موبائل دوسروں ہی نے ایجاد کیا اور وہی لوگ استعمال کرتے تھے پہلے، اب ہم استعمال کرنے لگے تو یہ بھی تشبہ ہو گیا، نہیں کہہ سکتے، اس لیے کہ وہ ان کے ساتھ خاص نہیں ہے۔ وہ عادت، وہ طور، وہ طریقہ، وہ رسم، وہ رواج غیر کے ساتھ اس طرح خاص ہو کہ ہمارے اندر نہ پائی جاتی ہو ہمارے کلچر میں، تب ہم اس کو کہیں گے یہ تشبہ ہے۔ اسی طرح تشبہ اسی وقت تک ہوگا جب تک کہ وہ غیر کے ساتھ خاص ہے۔ آہستہ آہستہ اگر وہ عام ہو گئی اور اب غیر کے ساتھ خاص نہیں رہی، تب بھی تشبہ کا حکم نہیں لگایا جائے گا۔ ایسے ہی اگر کسی ایک علاقے میں غیر مسلموں کے لیے کوئی چیز خاص ہے، غیر مسلم اس کا استعمال خاص طور سے کرتے ہیں، اہل اسلام اس کا استعمال نہیں کرتے، ان کے معاشرے، ان کے کلچر میں وہ چیز نہیں ہے، تو وہاں اس علاقے میں یہ حکم لگایا جائے گا کہ آپ مت کیجئے، اس لیے کہ یہ مشابہت ہے، اور تشبہ لازم آئے گا، اگرچہ آپ ارادہ نہ کریں لیکن بظاہر مشابہت سی لگے گی۔ لیکن جس علاقے میں وہ چیز ہے ہی نہیں، یا وہ رواج ہے ہی نہیں، وہ علامت ہے ہی نہیں ان کے ساتھ خاص، سب پہنتے ہیں، تب پھر وہاں تشبہ کا حکم نہیں لگے گا۔ اس کی صراحت موجود ہے فتح الباری میں۔ علامہ ابن حجر مکی علیہ الرحمہ نے ایک قول نقل کیا ہے کہ حضرت مالک سے یہ پوچھا گیا، ایک خاص قسم کی ٹوپی ہوتی تھی برنس، اس کے تعلق سے کہ یہ ٹوپی پہننا جائز ہے یا نہیں ہے، تو آپ نے فرمایا لا بأس بھی، اس میں کوئی حرج نہیں۔ تو پوچھنے والے نے پوچھا کہ حضرت یہ ٹوپی تو نصارہ کے لباس میں سے ہے، وہ لوگ پہنتے ہیں، تو پھر ہمارے لیے کیسے جائز ہو سکتی ہے؟ تو حضرت مالک نے جواباً ارشاد فرمایا کہ وہ لوگ یہاں پہنتے تھے، یعنی ایک چیز ان کے ساتھ خاص تھی، اب وہ عام ہو چکی ہے، تو جب تک خاص تھی تب تک وہ حکم لگے گا، اب جب عام ہو گئی، سب لوگ پہننے لگے، تو اب وہ حکم نہیں لگے گا۔ تو تشبہ کے تعلق سے یہ امور بالکل واضح ہو گئے کہ تشبہ اسی امر میں ہوگا، اسی عمل میں ہوگا جو مذموم ہو، اور تشبہ کا حکم لگانے کے لیے، اس عمل کو مکروہ کہنے کے لیے، ناجائز کہنے کے لیے، یہ ضروری ہے کہ اس عمل کا ارتکاب کرنے والا تشبہ کی نیت کر رہا ہو۔ اور یہ بات بھی بالکل واضح ہو گئی کہ تشبہ اسی وقت ہوگا جبکہ وہ امر، وہ عمل، وہ فعل، وہ ایکٹیویٹی دوسرے کے ساتھ خاص ہو، یعنی ایسی نہ ہو جو دونوں میں مشترک ہے، ہمارے سماج میں بھی ہے، ان کے سماج میں بھی ہے۔ اسی لیے علاقہ بدلنے سے بھی تشبہ کے احکام بدل جائیں گے، اور زمانہ بدلنے سے بھی تشبہ کے احکام بدل جائیں گے۔ ہر زمانے میں، ہر وقت میں اور ہر علاقے میں یکساں حکم نہیں ہو سکتا۔ جیسے مردوں کو عورتوں جیسے عادات و اطوار نہیں اپنانا چاہیے، عورتوں کو مردوں جیسے عادات و اطوار نہیں اپنانا چاہیے، مردوں جیسے کپڑے نہیں پہننا چاہیے۔ فرض کیجئے کوئی علاقہ ایسا ہو جہاں عام طور سے عورتیں بھی لنگی باندھتی ہیں اور مرد بھی لنگی باندھتے ہیں، تو پھر وہاں اب عورتوں کے لیے لنگی باندھنے میں وہ حکم نہیں رہے گا جو ان علاقوں میں ہوگا جہاں لنگی مردوں کے ساتھ خاص ہے۔ امید ہے کہ آپ تمام لوگ جنہوں نے یہ سوالات بھیجے، فہرست بڑی طویل ہے اور وہ سب تشبہی کے تعلق سے تھے، اپنے سوالات کے جوابات سمجھ گئے ہوں گے۔ اب محرم کے تعلق سے خاص طور سے یہ اور سماعت کر لیں کہ محرم میں کالے کپڑے پہننا روافض کا شعار بتایا گیا ہے۔ آپ کے علاقے میں اگر روافض ہیں اور وہ علامت کے ساتھ طور پر استعمال کرتے ہیں، یعنی محرم میں وہی کالے کپڑے پہنتے ہیں، دوسرے لوگ کالے کپڑے نہیں پہنتے، تو آپ کی نیت اگر نہ بھی ہے تو آپ اس سے بچیں، یہ آپ کے لیے بہتر ہے۔ حالانکہ نیت نہ ہونے کی صورت میں وہ مکروہ تحریمی اور ناجائز نہیں ہوگا، لیکن پھر بھی بچیے۔
اسی طرح ہرے کپڑے، لال کپڑے، ان کپڑوں کو جن کی علامت بتایا گیا ہے آپ کے علاقے میں اگر وہ لوگ موجود ہیں اور وہ ان کی علامت بھی ہے تو آپ ان سے احتراز کریں، بچیں، اسی میں بہتری ہے۔ اگر تشبہ کا ارادہ نہیں ہے تو پھر ہم اس کو ناجائز اور مکروہ تحریمی نہیں کہہ سکتے، لیکن پھر بھی ظاہری مشابہت سے بھی بچنا چاہیے اگر ان کے ساتھ خاص ہے تو، اور اگر خاص نہیں ہے بلکہ عام رواج ہے تو آپ پہن سکتے ہیں، یا آپ کے پاس دوسرے کپڑے دھلے ہوئے نہیں ہیں تب بھی پہن سکتے ہیں۔ ہاں، جہاں تک ہو سکے احتیاط کیجئے، اسی میں بھلائی ہے۔ اسی طرح ہرے کپڑے اور لال کپڑوں کا بھی حکم ہے۔ لال کپڑوں کو ناصبیوں اور خارجیوں کی علامت قرار دیا گیا ہے۔ اگر ناصبی اور خارجی نہیں ہیں یا ان کا یہ شعار نہیں ہے تو پھر ان کپڑوں کے لیے بھی وہ حکم نہیں رہے گا۔ اور اسی طرح ہرے کپڑے، اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو توفیق نصیب فرمائے، ہم اپنے ابرار و اخیار اور اپنے متقی و پرہیزگار حضرات کے لباس کو اپنائیں اور غیروں کے چال چلن، ان کی تہذیب و تمدن سے دور رہیں۔ ادیب صاحب پوچھ رہے ہیں محرم میں نیا کپڑا پہننا، خریدنا کیسا ہے؟ ایک سائل نے پوچھا ہے محرم میں شادی یا کوئی خوشی کی تقریب منع ہے، یہ کس حدیث سے ثابت ہے؟ اس کے لیے بھی ایک مختصر سی گفتگو سماعت فرما لیں۔ ظاہر ہے کہ محرم میں شادی یا خوشی کی تقریب رکھنا یہ کسی حدیث سے منع نہیں ہے اور نہ ہی یہ حرام و ناجائز ہے۔ اصل یہ ہے کہ محرم کے دنوں میں بھی خوشی کی تقریبات رکھی جا سکتی ہیں، جائز ہیں۔ کسی چیز کا جائز ہونا یہ ایک اور چیز ہے، شرعاً کیا جائز ہے اور کیا ناجائز ہے وہ ایک الگ معاملہ ہے۔ لیکن آپ خود غور کیجئے کہ جن ایام میں رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لاڈلے کربلا کی ریت پر ہوں اور ان پر پانی بند کر دیا جاتا ہو، ان کو ستایا جاتا ہو، ان پر ظلم کیا جا رہا ہو، ان ایام میں آپ کس طرح سے خوش ہوں گے؟ کیا آپ محبت رسول اور محبت آل رسول کے دعوے کے باوجود ان ایام میں اپنی خوشی کی تقریبات رکھنا چاہتے ہیں؟ تو پھر یہ دعویٰ صرف دعویٰ ہے، ایسا دعویٰ ہے جس کو آپ ثابت کرتے رہیے، لیکن وہ لوگ جو آپ کی یہ تقریب دیکھ چکے وہ اس دعوے کو تسلیم نہیں کریں گے۔ اسی طرح نئی چیزیں خریدنا، نیا لباس خریدنا، وہ تمام چیزیں جس سے خوشی ظاہر ہوتی ہے، جس سے دیکھنے والا یہ سمجھتا ہے کہ یہ خوش ہیں، ان کے لیے یہ عید آئی ہے، اس طرح کا کوئی بھی کام کرنا شرعاً تو جائز ہے، لیکن بہرحال ان ایام میں کسی طرح بھی مناسب نہیں، اس لیے کہ محبین اہل بیت ہی نہیں بلکہ خود رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم غمگین ہوتے ہیں۔ تو اس کے بعد بھی کیا آپ انہی ایام میں خاص طور سے خوشی منانا چاہتے ہیں؟ ان 10 روز کے علاوہ باقی ایام کیا آپ کے لیے کم پڑ رہے ہیں؟ آخر کیوں آپ بضد ہیں کہ نہیں انہی 10 ایام میں خوشی منائی جائے گی؟ تو مختصر یہ کہ شرعی طور پر جائز ہونا یہ ایک الگ چیز ہے، اور ہماری محبت کا کیا تقاضا ہے، ہماری محبت رسول اور محبت آل رسول کیا چاہتی ہے، وہ ایک الگ چیز ہے۔ وہ جس کے لیے ہمارا جان و دل سب کچھ قربان ہے، اس کے خاندان پر جب اتنے مصائب کے پہاڑ توڑے گئے، سارے دنوں کو چھوڑ کر انہی دنوں میں کوئی تقریب منعقد کرنا، سارے دنوں کو چھوڑ کر انہی دنوں میں نیا کپڑا، نیا برتن خریدنا، یہ محبت کے خلاف ہے۔ اس لیے ان چیزوں سے بچیے اور کوئی بھی ایسا کام مت کیجیے جس سے یہ لگے کہ آپ محرم میں خوش ہو رہے ہیں۔ آپ کو خوشی ہے اس بات کی کہ محرم کے مہینے میں جو شہادتیں ہوئیں وہ شہادتیں ہونا چاہیے تھیں۔ غم
اگر آپ کو نہیں ہو رہا ہے تو کم سے کم خوشی بھی ظاہر مت کیجیے. حالانکہ علماء نے یہ لکھا ہے کہ اگر آپ کو غم نہ ہو تو آپ یہ غم کریں کہ آپ کو غم کیوں نہیں ہے. بہرحال آپ غم میں رہیں، نہ کہ یہ کہ آپ خوشی کی تقریبات منعقد کریں، وہ امور انجام دیں جن سے لوگ یہ سمجھیں کہ آپ بہت خوش ہو رہے ہیں. امید ہے کہ آپ اپنے سوالات کے جوابات سمجھ گئے ہوں گے کہ محرم میں خوشی کی کوئی تقریب رکھنا ناجائز و حرام نہیں ہے کہ اس کو کسی حدیث سے ثابت کیا جائے، یا وہ امور انجام دینا جن سے خوشی ظاہر ہوتی ہے جو فرحت و سرور کا مظہر ہوتے ہیں، یہ ناجائز و حرام نہیں ہے کہ ان کے لیے کوئی حدیث پیش کی جائے، یہ جائز ہی ہیں. لیکن ہماری محبتوں کا تقاضا یہ ہے کہ ہم ان ایام میں کوئی بھی ایسا عمل نہ کریں جن سے یہ ظاہر ہو کہ ہمیں ان دنوں میں بھی خوشی ہو رہی ہے اور ہم رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بے چینی کے باوجود خوش ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہدایت نصیب فرمائے. تعزیہ داری کو لے کر بھی سوالات کی ایک فہرست ہے. ایک صاحب پوچھ رہے ہیں محمد ریحان رامپور سے، کیا تعزیہ داری قرآن سے ثابت ہے؟ ایک امام صاحب تابوت سکینہ سے ثابت کرتے ہیں. ایک سوال یہ ہے کہ اگر امام حسین کے روزے کی طرح تعزیہ نہ ہو، ایسا تعزیہ بنانا، اس کو گھمانا کیسا ہے؟ اس کی وضاحت تفصیل کے ساتھ فرمائیں. ایک صاحب پوچھ رہے ہیں فتاوی رضویہ میں تعزیہ داری حرام بتایا ہے اور کچھوچھا میں تعزیہ داری ہوتی ہے، تعزیہ اٹھتی ہے، گھومتی ہے، وہاں کے بزرگوں نے بھی اس میں شرکت کی ہے، کیا صحیح ہے اور کیا غلط ہے؟ تفصیل کے ساتھ جواب عنایت فرمائیں. ایک سوال یہ ہے کہ تعزیہ اگر امام عالی مقام کے روزے کی طرح بنایا جائے اور اس کو رکھ دیا جائے تو کیا یہ جائز ہے؟ آصف صاحب پوچھ رہے ہیں گنبد خضرا گنبد غوثیہ کا نقشہ بنانا جائز ہے تو روضہ حسینی کا نقشہ بنانا یا گھمانا حرام کیوں ہے؟ اور ایک صاحب پوچھ رہے ہیں کہ تعزیہ داری کی حرمت کس حدیث اور کس نص قطعی سے ثابت ہے؟ ان تمام سوالات کے جوابات کے لیے مختصر سی گفتگو سماعت فرما لیں. تعزیہ داری، تعزیہ کیا ہے پہلے اس کو سمجھیے. تعزیہ کے تعلق سے آپ کو لغات میں یہ ملے گا، اردو کی لغات میں بھی آپ دیکھیں تو یہ مل جائے گا کہ محرم کے ایام میں امام علی مقام علیہ السلام کی یادگار کے طور پر جو نقشہ بنایا جاتا ہے اور وہاں عزاداری کی جاتی ہے یا لوگ فاتحہ وغیرہ پڑھتے ہیں، اس نقشے کو تعزیہ کہا جاتا ہے. اور جو لوگ ان مراسم کو انجام دیتے ہیں، جو لوگ تعزیہ بناتے ہیں یا تعزیہ اٹھاتے ہیں، وہ تعزیہ دار کہلاتے ہیں اور ان کی اس ادا کو، ان کے اس فعل کو تعزیہ داری کہا جاتا ہے. اب جب آپ یہ سمجھ گئے کہ تعزیہ صرف اور صرف امام علی مقام کی یادگار کا نام ہے، یہ صحیح ہے کہ کسی بھی بزرگ، کسی بھی اللہ کے نیک بندے کے نام سے اس کی یادگار قائم کی جا سکتی ہے. جیسا کہ ہم جلوس غوثیہ نکالتے ہیں اور گنبد غوثیہ بناتے ہیں، ہم جلوس محمدی نکالتے ہیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی گنبد خضرا کا نقشہ بناتے ہیں. اس میں کوئی حرج نہیں، بلکہ یہ ہمارے اسلاف سے ہوتا چلا آیا ہے. ہم اس کو بناتے بھی ہیں اور دیکھتے بھی ہیں. دیکھ کر جو تصور ہمارے ذہن میں آتا ہے، ہم تصورات میں اپنے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچ کر سلام بھی پیش کرتے ہیں. یہ یقیناً جائز و مستحسن ہے. لیکن تعزیہ داری کے ساتھ ہوا یہ ہے کہ اس میں اتنے غلط مراسم اور اتنی خرافات جڑ گئی ہیں کہ وہ منہیات غالب آ گئیں اور جو اصل رسم تھی، جو اصل جائز تھی، وہ مغلوب ہو گئی. یہی وجہ ہے، جیسا کہ ایک سائل نے بھی لکھا ہے کہ فتاوی رضویہ میں تعزیہ داری حرام قرار دی گئی ہے،
मुतलकन ताज़ियेदारी को हराम करार नहीं दिया गया है, ये आपकी गलत फहमी है या आपको किसी ने गलत बताया है। असल में कुछ लोग फतावा की तशरीह व तौज़ीह भी गलत करते हैं। जहां जहां इमाम अहले सुन्नत आला हजरत अलैहि रहमत व रिजवान ने लिखा है, वहां ताज़ियेदारी के साथ राइजा या मुरव्वजा की कैदें लगाई हैं, यानी वो ताज़ियेदारी जो मुरव्वज है, जिसका रिवाज है। मतलब ये कि आज जो ताज़ियेदारी है उसमें रिवाज इतने शामिल हो गए हैं, रिवाज के नाम पर वो चीजें शामिल कर दी गई हैं जो मनही अन्हु हैं, मुनकर हैं, खुली हुई हराम हैं, नाजायज हैं। उन चीजों को शामिल करके फिर इस ताज़ियेदारी को किस तरह जायज कहा जा सकता है? वो जिन्होंने हदीस का मुतालबा किया है ताज़ियेदारी की हुर्मत पर, वो गौर फरमाएं कि ताज़ियेदारी में जब मुहर्रमात शामिल हो जाएं तो उन मुहर्रमात की जो हदीस है वही ताज़ियेदारी की हुर्मत पर भी हदीस है, इसलिए कि उन मुहर्रमात को, उन मनहियात को शामिल कर दिया गया। निहायत अफसोस की बात है, अभी भी ऐसी जगहें हैं और ऐसे मकामात हैं जहां ताज़ियेदारी के नाम पर घोड़ा बनाकर उसके गले में हार डाले जाते हैं, उसके आगे हाथ जोड़कर लोग खड़े होते हैं। तो क्या इसके मनही होने के लिए और इसके हराम होने के लिए भी आपको दलील की जरूरत पड़ेगी? मैं समझता हूं कोई भी अक्लमंद और जी शऊर शख्स ये नहीं कहेगा कि हमें दलील चाहिए या हदीस चाहिए। कहीं ताज़ियेदारी के नाम पर मूर्तियां बनाई जा रही हैं और फिर उनके आगे फातिहा पढ़ी जा रही है, तो यकीनन ये रस्म व रिवाज ऐसे हैं जो मुहर्रमात और मनहियात से भरे हुए हैं। इन रस्मों को देखते हुए और इन खुराफात को देखते हुए कोई भी फकीह और कोई भी मुफ्ती यही फतवा देगा कि ये ताज़ियेदारी अगर इसका नाम है तो ये तो हराम है। जैसा कि खुद फतावा रज़विया में है कि ताज़ियेदारी में क्या है, एक जगह तफसील करते हुए फरमाते हैं, ताज़ियेदारी बाजारी औरतों का हुजूम, शहवानी मेलों की धूम। अब आप इन्हीं दो जुमलों से अंदाजा लगा लीजिए कि ये किस ताज़ियेदारी का हुक्म बताया जा रहा है। यानी जहां औरतें बेपर्दा घूम रही हों, एक दूसरे से टच हो रही हैं, एक दूसरे से मिल रही हैं और मर्द भी उस मजलिस, उस जुलूस में हैं, और वहां वो औरतें या मर्द ताज़िया देखने नहीं बल्कि आपस में एक दूसरे से अपनी ख्वाहिशात पूरी करने के जज्बात से इकट्ठे हुए हैं। उनको एक मौका हाथ आ गया है, वो उस मौके में गलत काम अंजाम दे रहे हैं। लेकिन इसमें कोई शक नहीं कि ताज़ियेदारी की असल जायज़ो मुस्तहसन है। यानी इमाम अली मकाम अलैहिस्सलाम के रोज़े की इमाम अली मकाम अलैहिस्सलाम के रोज़े का नक्शा बनाना और उसको रखना, या उसको रख कर वहां बैठकर कुछ देर हम तसव्वुर में बारगाह इमाम अली मकाम में हाजिर हों और कुछ कुरान पाक की तिलावत करें, फातिहा पढ़ें, सलातो सलाम पढ़ें, ये सब चीजें यकीनन जायज हैं, मुस्तासन हैं, इसको कोई भी हराम नहीं कह सकता। हाँ, जब ताज़ियेदारी में वो सब चीजें शामिल हुई तो उनको हराम कहा गया और वो ताज़ियेदारी हराम ही है, इसलिए कि उसमें इतने मुहर्रमात शामिल हैं कि वो मुहर्रमात गालिब हैं और वो जो असले मुस्तासन है वो मगलूब हो जाती है, इसलिए उसके लिए वो हुक्म लगाया गया था। लेकिन इसमें भी कोई शक नहीं कि असले ताज़ियेदारी जायज़ व मुस्तहसन है। खुद हुजूर मुफ्ती आज़म हिंद अलैहि रहमत व रिज़वान के ताल्लुक से ये मनक़ूल है, जिसके रावी अहले इल्म व बसीरत हैं, जिन्होंने ये बताया कि एक मकाम पर ताज़िया बनता था और आप ताज़िये की ज़ियारत के लिए तशरीफ ले जाते थे। अब इससे आप समझ लीजिए कि ताज़ियेदारी अगर मुतलकन हराम होती तो आपका ये अमल हरगिज हरगिज नहीं होता। जब मुतअद्दिद और मोतमद रिवायात से ये साबित है कि हुजूर मुफ्ती आज़म हिंद अलैहि रहमत व रिज़वान का ये अमल था, उन्होंने एक मरतबा या दो मरतबा अपनी हयात मुबारका में इस अमल को अंजाम दिया, तो इसका मतलब ये कि उन्होंने भी वही समझा था कि ताज़िये में जिन गलत चीजों का रिवाज है वो रिवाज अगर हटा दिया जाए तो असले ताज़ियेदारी जायज है। वो रिवाज चूंकि हराम है और उन रिवाजों से आप हटने के लिए तैयार नहीं हैं, इसलिए आपको ताज़ियेदारी से रोका गया। आप उन रिवाजों से हट जाएं और ताज़ियेदारी की जो असले मुस्तहसन है उसी पर आ जाएं तो यकीनन ताज़ियेदारी जायज है,
بلکہ مستحسن ہے۔ اصل تعزیہ داری وہی ہے کہ آپ روضہ امام علی مقام کا نقشہ بنائیں اور تصورات میں اس بارگاہ کی حاضری کے لیے اس کو رکھیں اور وہیں تلاوت قرآن پاک کریں، ایصال ثواب کی محافل سجائیں، یہ یقیناً جائز و درست ہے۔ تعزیہ داری کو لے کر لوگ تشدد پر اتر آتے ہیں اور کچھ لوگ جائز کہنے میں اتنی شدت پر اتر آتے ہیں کہ قرآن پاک سے تک ثابت کرنے کا نمبر آ جاتا ہے، اور کچھ لوگ ناجائز کہنے میں اتنی شدت پر اتر آتے ہیں کہ پھر وہ اصل روضہ امام علی مقام کے نقشے کو بھی ناجائز کہنے لگتے ہیں۔ راستہ اعتدال کا اختیار کیجئے، وہ راستہ جس میں شدت نہ ہو، درمیان کا ہو۔ ہم امت وسط ہیں الحمدللہ، ہمیں درمیانی راستہ اختیار کرنا چاہیے، نہ اس طرف شدت برتیں اور نہ اس طرف شدت برتیں۔ اب سوالات کے جوابات دینے سے پہلے میری دو گزارشات بڑے دکھی دل کے ساتھ آپ حضرات سماعت کر لیجئے۔ ایک گزارش عوام سے ہے، وہ یہ کہ آپ لوگ تعزیہ داری کو بت پرستی کا راستہ نہ بنائیں۔ تعزیہ داری میں وہی کام انجام دیں جو جائز ہیں، مستحسن ہیں، اور انہی امور کا ارتکاب کریں جن میں کسی قسم کی نہیں ہے، جو منہی انہو نہیں ہے۔ ڈانس، ڈی جے، تماشے، ان سب چیزوں کا شریعت سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، ان سے دور رکھیں اور اصل تعزیہ داری جو مستحسن ہے، محمود ہے، اس کو انجام دیں۔ بلکہ بہتر یہ ہے کہ جہاں بھی ہیں آپ، جس علاقے میں بھی ہیں، اپنی کمیٹی میں کوئی ایک ذمہ دار عالم رکھیں، اس سے پوچھیں کہ کیا شکل ہو سکتی ہے تعزیہ داری کی جو جائز ہو، آپ وہ شکل بتائیے، ہم اس شکل کے مطابق تعزیہ داری کریں گے۔ دوسری گزارش علماء کرام سے ہے اور خصوصاً ائمہ کرام سے، چونکہ وہ ہر علاقے میں ہوتے ہیں اور ہر محلے میں لوگ ان کی بات مانتے ہیں، وہ اس مسئلے میں عوام پر توجہ دیں، اور وہ اگر تعزیہ داری میں کچھ خرافات اور کچھ منہیات شامل کرنا چاہیں تو اس کو روک دیں کہ نہیں، تعزیہ داری اس کا نام نہیں ہے، بلکہ تعزیہ امام علی مقام کے روضہ مبارک کے نقشے کا نام ہوتا ہے۔ آپ اس کو بنائیے، اس کی زیارت کیجئے، وہاں بیٹھ کر قرآن پاک کی تلاوت کیجئے، ایصال ثواب کی مجالس قائم کیجئے۔ یہ نہیں کہ آپ تعزیہ داری کے نام پر جتنی بدعتیں اور جتنی خرافات آپ کا دل چاہے آپ کر لیں، ہم آپ کو نہیں روکیں گے۔ تو ائمہ حضرات بجائے اعراض کرنے کے اور کنارہ کشی کرنے کے انتظامیہ سے ملیں اور انہیں ترغیب دیں کہ جب آپ نیک کام کر رہے ہیں تو اس کو غلط صورت میں کیوں کرتے ہیں کہ آپ کو ثواب کے بجائے گناہ ملنے لگتا ہے۔ آپ ثواب کے بجائے گناہ کے حقدار ہو جاتے ہیں۔ اس کو اچھی صورت میں انجام دیں تاکہ آپ کو ثواب ملے اور دیکھنے والوں کو بھی ثواب ملے اور کسی کو کوئی اعتراض بھی نہ ہو۔ حدیث پیش کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے حرمت پر، اور جن صاحب نے پوچھا ہے کہ روضہ امام علی مقام کے روضے نقشہ امام علی مقام کے روضے کی طرح نہ ہو پھر بھی تعزیہ بنانا، کوشش کریں کہ روضے کی طرح ہی نقشہ بنے۔ اگر ہو بہو نہیں بن سکا تو کوئی بات نہیں ہے، لیکن کوشش یہی کریں کہ نقشہ روضہ امام علی مقام ہی کا بنائیں۔ ایسا نہ ہو کہ آپ گھوڑوں کے، گدھوں کے نقشے بنانے لگیں، بلکہ نقشہ وہی بنائیے جو امام علی مقام کے روضے کا نقشہ ہے۔ اسی طرح جن صاحب نے یہ پوچھا ہے کہ کچھ لوگ کرتے ہیں تعزیہ داری، کچھ مشائخ، اور کہیں حرام بھی لکھا ہے، وہ بھی اپنے سوال کا جواب سمجھ گئے ہوں گے کہ حرام جس تعزیہ داری کو کہا گیا ہے وہ مطلقاً تعزیہ داری نہیں ہے، بلکہ وہ تعزیہ داری ہے جس میں غلط رواج بہت زیادہ ہیں، اور جو تعزیہ داری جائز ہے جو مشائخ نے کی ہے وہ تعزیہ داری ہے جس میں جواز بہرحال موجود ہے۔ اصل تعزیہ داری میں کسی قسم کی کوئی قباحت نہیں ہے۔ ہاں، وہ رواج جو لوگوں نے قائم کر رکھے ہیں، وہ منہیات اور وہ بدعات جو اس میں ایجاد کر دیے ہیں، ان سے دور رہنے کے لیے علماء ہمیشہ تاکید کرتے رہے اور ان سے دور رہنا چاہیے، لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ ان رسموں اور ان خرافات سے دور رہنے کے لیے تعزیہ داری ہی کو ترک کر دیں۔ تعزیہ داری کرتے رہیں، روضہ امام علی مقام کا نقشہ بنائیں، اس کی زیارت کریں، وہاں ایصال ثواب کی محافل قائم کریں، یہ سب یقیناً جائز و درست ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم کو راہ اعتدال عطا فرمائے اور ہدایت نصیب فرمائے۔
दो चार सवाल चिरागी के ताल्लुक से भी आए हैं। चुनांचे वसीम साहिब पूछ रहे हैं 9 मुहर्रम को चिरागी करते हैं, इसका क्या मसला है। पहले आप चिरागी को समझ लें कि चिरागी क्या है। चिरागी एक रस्म है जिसमें होता यह है कि जहां रोज़ा इमाम अली मकाम का नक्शा रखा हो, ज़ियारत रखी हो, ताज़िया रखा हो, उसके इर्द गिर्द उस मकाम पर उसके क़ुर्ब जवार में लोग चिराग रोशन करते हैं और वहीं बराबर में एक तख्त रखकर इंतज़ामिया की तरफ से कुछ लोग बैठे होते हैं जो फातिहा पढ़ते हैं, तो उनसे फातिहा कराते हैं और वहाँ खड़े होकर अपने लिए दुआए खैर करते हैं और अपनी नेक और जायज़ तमन्नाओं को इमाम अली मकाम की बारगाह में पेश करते हैं और फिर ये दुआ करते हैं कि अगर हमारी ये दुआ पूरी हो गई तो हम आइंदा साल सोने या चांदी का चिराग आपकी बारगाह में पेश करेंगे। अब अगर साल भर के बाद वो दुआ उनकी पूरी हो जाती है तो लोग वो चिराग लाकर पेश कर देते हैं और इस तरह से इंतज़ामिया के इंतज़ामी इखराजात भी निकल आते हैं और उनकी अपनी जायज़ तमन्नाएं पूरी हो जाती हैं। उनकी अपनी अकीदत ये है कि हम यहाँ खड़े होकर दुआ कर रहे हैं, गोया बारगाह इमाम अली मकाम में हाजिर हैं और वो हमारी बात सुन रहे हैं। इस अमल को चिरागी का नाम दिया जाता है। जाहिर है चिरागी करने में कोई ऐसी बात नहीं है जिसको नाजायज कहा जाए, क्योंकि रोज़ा इमाम अली मकाम का नक्शा जहां रखा हुआ है उससे हटकर एक तख्त डाला जाता है, उस पर कुछ लोग फातिहा के लिए बैठते हैं और फिर लोग आकर चिराग जलाते हैं, चिराग रोशन करते हैं। ये जायज़ है, इसमें किसी किस्म का कोई हरज नहीं है। चिराग जलाने में हमेशा याद रखना चाहिए कि हम किसी के लिए भी कर रहे हों, किसी बुजुर्ग के नाम से भी कर रहे हों, लेकिन उसका अपना कोई मकसद होना चाहिए। बेमकसद चिराग रोशन नहीं होना चाहिए, यानी उससे किसी को फायदा भी नहीं हो रहा है, उसका कोई मकसद भी नहीं है। यूं ही हमने चिराग रोशन कर रखा है कि ये फलां बुजुर्ग के नाम से है घर में रोशन, और ये अकीदा रखते हैं हम कि चिराग रोशन होते ही उस बुजुर्ग की रूह इस चिराग पर आ जाएगी या वो बुजुर्ग हाजिर हो जाएंगे। इस तरह के चिराग रोशन करने में जरूर हरज है और वहां जरूर मना किया जाएगा, लेकिन जहां चिराग रोशन करने का एक मकसद हो, उस बामकसद चिराग रोशन करने को मना नहीं किया जा सकता। फतावा रज़विया में आला हजरत इमाम अहले सुन्नत अलैहि रहमत व रिज़वान ने मकासिद की तफसील करते हुए लिखा है, मसलन वहां कोई बैठा हो जो उस चिराग की रोशनी हासिल कर रहा हो, या कहीं सरे राह कब्र बनी हुई है वहां आप चिराग रोशन कर दें ताकि लोगों को ये मालूम हो जाए कि ये किसी वलीउल्लाह की कब्र है और यहां वो दुआ करे, फातिहा पढ़े, ईसाले सवाब करे। इस तरह से और भी मकासिद लिखे हुए हैं। इन तमाम मकासिद के बाद खुद इस बात की सराहत करते हैं, अकूल जाहिर है कि रोशनी दलील एतना है और एतना दलील ताज़ीम है, और ताज़ीम अहलुल्लाह ईमानो मूजिबे रज़ाए रहमान। क़ाल अल्लाहु अज़्ज़ा वजल वमन युअज़्ज़िम शाइरल्लाह फ़इन्नहा मिन तक़वल क़ुलूब। इसका मतलब ये कि मेरा कहना यह है, अकूल, कि जब हम रोशनी कर रहे हैं तो रोशनी इस बात की दलील होती है कि इस पर तवज्जो दी जाए। ये कोई आम दिन और आम जगह नहीं है, बल्कि तवज्जो का दिन है या तवज्जो की जगह है, और दलील इसलिए और तवज्जो इसलिए दिलाई जाती है कि लोग उसकी तरफ मुतवज्जे हों ताकि उसकी ताज़ीम करें, ताकि उसका एहतराम करें। कहीं गफलत में, लाशऊरी में कोई ऐसा काम, ऐसा फेल अंजाम ना दे दें कि वो ताज़ीम के खिलाफ हो। जाहिर है जहां रोज़े इमाम अली मकाम का नक्शा रखा है उसको देखकर हम लोग जिस बारगाह की याद कर रहे हैं, हम लोग जिस बारगाह में अपने तसव्वुरात में हाजिर हो चुके हैं और उसको देखते ही हर देखने वाले का जहन वहां पहुंच जाता है, तो उस तरफ तवज्जो दिलाना ये जरूरी है कि लोगों को उस तरफ तवज्जो दिलाई जाए कि ये कोई आम जगह नहीं है, बल्कि आप यहां मुअद्दब खड़े हों और
बारगाह इमामी आली मकाम में अपनी अकीदत पेश करें, फातिहा पढ़ें, तिलावत करें, जो भी हो सकता है आपसे दुआएं मांगें, जो आपकी नेक और जायज़ दुआएं हैं वो उनके वसीले से मौला तबारक व तआला की बारगाह में रखें। रब करीम उनके वसीले से आपकी दुआ कबूल फरमाए। ये सारी चीज़ें इसलिए हैं कि लोगों को तवज्जो दिलाई जाए इस कार खैर की तरफ। इससे मालूम हुआ कि रोशनी करने में या चिराग जलाने में किसी किस्म की कोई कराहत नहीं है। वहां रोशनी की जा सकती है, एक शख्स चिराग जला दे उसके चारों तरफ, या बहुत से लोग घरों से आकर चिराग जलाएं अपनी हाजिरी दर्ज कराने के लिए कि हम हाजिर हैं। और उन लोगों को जवाब भी है जिन्होंने करबला के मौके पर खानदान रिसालत का चिराग गुल करने की कोशिश की। उनको हम चिराग रोशन करके ये बता रहे हैं कि खानदान रिसालत का चिराग गुल नहीं हुआ, उनके चिराग रोशन करने वाले आज भी मौजूद हैं और हर जमाने में मौजूद रहेंगे। इसमें किसी तरह का हरज नहीं, ये जायज़ है। एक सवाल यह है कि मुहर्रम में जो चिरागी होती है उसमें औरतें भी आती हैं। इसका जवाब यह है कि जिस तरह औरतों का दीगर मकामात पर जाना, मार्केट में, बाजार में, शॉपिंग के लिए, दावत में, जो हुक्म उस जाने का होगा वही हुक्म इस जाने का होगा कि मुकम्मल हिजाब के साथ अपनी इज्जत व शराफत और इस्मत अगर महफूज है तो जाएं, वरना ना जाएं। इस सिलसिले में ये मौका हो या दूसरा कोई मौका हो, औरतों के घर से बाहर निकलने से पहले पहले औरतों के खाविंदों या उनके भाइयों या वालिदैन को चाहिए कि वो इस पर तवज्जो दें कि बेवजह खवातीन घर से बाहर ना निकलें। अगर कोई ज़रूरी मकसद है या ज़रूरी बात है तभी उनको बाहर भेजा जाए और वो भी मुकम्मल हिजाब के साथ, वरना अगर आपसे वो ज़रूरत पूरी हो सकती है तो आप खुद जाएं। वही हुक्म यहाँ है कि मर्दों को खुद आगे आना चाहिए और उस मकाम पर हाजिर होकर बारगाह इमाम आली मकाम में ईसाल सवाब करना चाहिए। अपनी नेक और जायज़ तमन्नाएं उनके वसीले से रब की बारगाह में रखना चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला इनके वसीले से हमारी नेक और जायज़ तमन्नाओं को पूरा फरमाए। एक सवाल आजमगढ़ से है, वो पूछते हैं कि इमाम हुसैन के तीजे की फातिहा 12वीं मुहर्रम को करना कैसा है। इसी तरह का एक सवाल और भी है। इसका जवाब यह है कि इमाम अली मकाम की बारगाह में ईसाल सवाब के लिए कोई दिन मुतय्यन नहीं है कि उस दिन के अलावा किसी और दिन जायज़ ही न रहे। हाँ, 10 मुहर्रम को लोग आमतौर से इमाम अली मकाम के लिए ईसाल सवाब करते हैं, लेकिन ईसाल सवाब किसी दिन भी जायज़ है। आप 11 मुहर्रम को भी कर सकते हैं, 12 मुहर्रम को भी कर सकते हैं। हाँ, उसको तीजे का नाम देना ये सही नहीं है, इसलिए कि तीजा उर्फ में उसी फातिहा को कहा जाता है जो मौत के तीसरे दिन होती है मैयत के घर में। और जाहिर है कि इमाम अली मकाम अलैहिस्सलाम की शहादत आज नहीं हुई बल्कि कई सौ साल पहले हो चुकी है। जो कलिमात जिस मफहूम के लिए खास हैं वही इस्तेमाल किए जाएं। फातिहा आप 11 मुहर्रम को भी कर सकते हैं, 12 मुहर्रम को भी कर सकते हैं। ऐसे अल्फाज का इस्तेमाल न किया जाए जिससे लोग गलत फहमी का शिकार हों। अल्लाह तबारक व तआला हम सब के दिलों से गलत फहमियां दूर फरमाए और अपने महबूब पाक साहिब औलाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम और उनके महबूबों की मोहब्बतें हमारे दिल में अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।